جی हाँ, बरेली शरीफ में मुफ्ती सलमान अजहरी ऐसा क्या कह गए जो अभी तक बरेली के लोग या जो भी जिसने भी ये सुना वो अभी तक भुला नहीं पा रहा है, भूल नहीं पा रहा है। आपको भी सुनवाने वाला हूँ, तो बने रहना, वीडियो को छोड़ के बिल्कुल भी मत जाना। हाँ, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाली है। आज जो मैं आपको ये सुनवाने वाला हूँ, मुफ्ती सलमान अजहरी ने क्या क्या कहा है बरेली शरीफ के उर्स मुबारक में, आला हज़रत के उर्स में, तो सबको सुन के जाएं और एक बहुत ही अच्छा मैसेज आवाम को दिया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन का बटन को दबा देना। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी और तुम्हारी यूट्यूब पर जो ये फैमिली है, यानी जो ये फैमिली है यूट्यूब की, 6 लाख कंप्लीट हो चुकी है। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्ना पूरी करे, अल्लाह आपको हर परेशानी से महफूज रखे, अल्लाह आपको हमेशा शादो आबाद रखे। जो जो भी मेरी वीडियो को रोज़ाना देखते हैं, हमारे अच्छे अच्छे पैगामात को सुनते हैं, कलाम भी सुनते हैं, सवाल जवाब भी देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह के नबी की हदीस भी सुन के जाते हैं। बने रहना, अल्लाह के नबी का फरमान बताने वाला हूँ। कल मैंने सवाल ये पूछा था कि नमाज में कितनी शर्तें हैं। अभी मुफ्ती सलमान अजहरी की आपको मुकम्मल वो बात बताने वाला हूँ, सुनवाने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो बने रहना, जाना नहीं। हाँ, बस 2 मिनट की मेरी बात सुन ले। तो कल मैंने ये पूछा था, ये बताइए भारत के अंदर यानी इंडिया में मुसलमान सबसे पहले किस जगह पर आया? अये है सुभान अल्लाह, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत से दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, तो हमने उलमा कराम से सुना है, यानी सबसे पहले भारत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम श्रीलंका में तशरीफ़ लाए थे। जो वो उतरे थे तो श्रीलंका में वो आकर उतरे थे। इसका सही जवाब ये है, बाकी आप लोगों ने भी सही जवाब दिया। दूसरा सवाल मेरा ये था कल का, यानी कल 16 सितंबर के सवालों के जवाब मैं आपको दे रहा हूँ और आज 17 सितंबर है, 17 सितंबर आज के सवाल अभी आपसे करने वाला हूँ, तो रुके रहना। दूसरा सवाल ये था नमाज की कितनी शर्तें हैं, कितने शराइत है नमाज में, आपको मालूम है? आप सभी ने बहुत अच्छे जवाब दिए, अल्लाह आप सबको सलामत रख के। सुनिए, नमाज की 7 शर्तें हैं। कैसे कैसे? नंबर 1 बदन का पाक होना जरूरी है, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना जरूरी है, नंबर 3 जगह का पाक होना जरूरी है, नंबर 4 सतर का छुपाना जरूरी है, नंबर 5 नमाज का वक्त होना जरूरी है, और नंबर 6 है किबले की तरफ को मुंह होना जरूरी है, और नंबर 7 है कि नियत का करना भी जरूरी है। अब नियत दिल के इरादे को कहते हैं, लेकिन दिल के इरादे से करें या मुंह से कहें, बहरहाल नियत का करना जरूरी है मेरे अजीजों। तो नमाज की ये 7 शर्तें हैं जो आपको मालूम होना बेहद जरूरी है, क्योंकि आप नमाज पढ़ते हैं माशाल्लाह। अब आज का सवाल सुन ले, अल्लाह के नबी की हदीस, फिर मुफ्ती सलमान अजहरी की वो क्लिप आपको सुनवाने वाला हूँ, वो दिखाने वाला हूँ, ध्यान से सुने। आज का मेरा पहला सवाल और एक ही सवाल है, ये बताइए कि जब अजान होती है तो अजान के वक्त क्या हम बातचीत कर सकते हैं, बोल सकते हैं, या फिर अजान के वक्त हमें क्या करना चाहिए? जब अजान होती है तो उस वक्त में हमें क्या करना चाहिए? ये सवाल बहुत ज़रूरी है, हर मुसलमान को इसका जवाब जानना लाजमी है, ज़रूरी है, क्योंकि इसका जब जवाब सुनोगे ना, उस पर अमल करोगे तो इंशाल्लाह उसकी बेशुमार बरकतें आपको मिलेंगी। बता दूंगा कल आपको, लेकिन कल तक देखूंगा आप में से किस भाई ने, किस बहन ने क्या क्या जवाब में लिख कर भेजा है। और नहीं पता तो लिखे भाई, हमको नहीं मालूम। अब मैं आपको बता दूं कि बरेली के उर्स आला हजरत में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने क्या बयान किया है, क्या कहा है, क्या पैगाम दिया है आवाम को, उसको सुन के जाएं, वीडियो को छोड़ कर ना जाना। हाँ, अल्लाह के नबी का फरमान और सुन ले। नबी फरमाते हैं, प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कैदी को रिहा करो, कैदी को रिहा करो, भूखे को खाना खिलाओ, और बीमारों की मिजाज पुरसी किया करो, यानी जो बीमार हैं उनकी इयादत के लिए जाया करो, उनकी मिजाज पुरसी किया करो, कैदी को छुड़ाओ और भूखों को खाना खिलाओ, ये नबी का फरमान है। अब नबी के इस फरमान पर अमल करना शुरू कर देंगे ना यार, कितनी बरकतें इसकी मिलेंगी, कितनी नेकी आपको मिलेंगी, आपसे गिनी नहीं जाएंगी, और एक एक नेकी के लिए क़यामत के दिन तरसेंगे। हाँ मेरे अजीज, चलिए मुफ्ती सलमान अजहरी की यह ऑडियो क्लिप सुन लीजिए और सुन के जाना पूरी। हाँ, और आखिर में तुम्हें कलाम भी सुनाने वाला हूँ आज मैं, और आज का कलाम ना सुना तो कुछ ना सुना। कभी तो सब्ज गुंबद की बहारें हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे। यकीन करें ये कलाम इतना जबरदस्त है, इतना प्यारा कलाम है, इसको पूरा सुन के जाना। चलिए पहले मुफ्ती सलमान अजहरी की यह आप ऑडियो क्लिप सुनिए, मैं मुकम्मल आपके साथ बना रहूंगा, उसके बाद में आपको कलाम सुनाते हैं। सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करना। आइए इस क्लिप को सुनते हैं, फिर आपको कलाम सुनाते हैं। ये दीवानों का हुजूम जी 100 साल गुजर जाने के बाद भी माशाअल्लाह ये साबित करता है कि इश्क रसूल में जिसे मौत आए वो कभी मरता नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खाक होकर इश्क में आराम से सोना मिला, बेशक जान की इक्सीर है उल्फत रसूलुल्लाह सुभान की। अल्लाह। आज ये मजमा किसी के बाप के लिए नहीं जमा है, आशिक रसूल के लिए जमा है। बेशक सुभान अल्लाह। मेरे सरकार का दीवाना जिधर हो जाए, जी जिस तरफ जाए जमाना भी उधर हो ज़माना जाए, भी उधर हो जाए।
آج پورے بریلی کی سڑکیں، پورے بریلی کی گلیاں جی جی کھچا کھچ دیوان گانے عشق رسول سے بھری ہوئی ہیں۔ بے شک بے شک عزیزان گرام وقار، ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے جی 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 میں اس ممبر پر کھڑا ہوں جہاں کھڑے ہو جانے کے بعد جو ہلکا پھلکا ڈر بھی ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، بے اس شک لیے کہ اس ممبر سے ایک پیغام ہمیں دینا ہے جی جی جو مجدد اعظم نے دیا تھا، بے شک۔ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو ہے عبد مصطفیٰ، سبحان اللہ، خوف نہ رکھ رضا ذرا، جی تو ہے عبد مصطفیٰ، بے شک، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان۔ اور آج ہم نے دیکھا ہے پورے ہندوستان میں نہیں جی پورے دنیا میں اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جان فدا کرنے کی بات کوئی جماعت کرتی ہے تو صرف بریلوی جماعت ہے۔ سبحان اللہ، بے خوف و خطر ہو کر حضور کے عشق کا کوئی نعرہ لگاتا ہے جی تو صرف جماعت اہل سنت کی یہ بریلوی جماعت ہے، بے شک، جس کو دنیا آج پہچانتی ہے۔ اپنے تو اپنے میرے عزیزوں، غیروں نے بھی یہ کہنا شروع کیا، جی جی دوسرے مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے، انہوں نے یہ کہا کہ آج کے زمانے میں جی جی جیسے حضور کے زمانے میں صحابہ حضور سے محبت کرتے تھے، جی جی بے شک، ویسے اگر کسی کو دیکھنا ہے تو وہ بریلوی جماعت کو دیکھو۔ سبحان اللہ، اس میں کوئی یہ شک میں نہیں نہیں کہہ رہا، ان کی زبان سے نکل رہا ہے جن کے اعلیٰ حضرت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی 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 آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں 25 سفر المظفر یوم تحفظ ناموس رسالت کے طور پر منایا جائے، سبحان اللہ، پوری دنیا بھر میں یہ عام کیا جائے کہ سب سے بڑا محافظ ناموس رسالت اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ، سبحان سب سے اللہ، بڑا محافظ ناموس رسالت اعلیٰ حضرت ہے۔ عزیزان گرامی وقار، بات صرف اتنی ہے کہ اعلیٰ حضرت کا چرچا صبح قیامت تک چلتا رہے گا، بے شک بے شک، سب ان کے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فروزاں ہے آج بھی، بے شک بے شک، اس لیے کہ اعلیٰ حضرت اس نقطے کو پہنچ چکے تھے، جی جی جی، ان کی بات کرو ہر دل پہ راج کرو، واہ واہ، سبحان اللہ، حضور کی بات کرو پھر ہر دل پہ راج کرو۔ اللہ کریم نے ان کے نام کو آج تک ختم ہونے نہیں دیا۔ خدا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں، مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا۔ بے شک، آج پوری دنیا میں میں نے دیکھا ہے، مصر کی سرزمین پر ایک مولوی صاحب آئے ہوئے تھے، جی جی، اور ان کا اعلیٰ حضرت سے بڑا تنقیدانہ مزاج تھا، جی، بار بار تعلیمات اعلیٰ حضرت پر وہ تنقید کرتے نظر آتے، جی، لیکن مصر کے جامع ازہر کے ایک بڑے استاد کے پاس بیٹھک ہوئی، جی، مولوی صاحب بھی آئے تھے، اس استاد گرامی نے ان سے پوچھا آپ ہندوستان سے ہیں؟ کہا ہاں، جی، کہا آپ بھی بریلوی جماعت سے ہیں؟ جواب کیا دیتے؟ جی، زندگی بھر تنقید کرتے تھے، اس وقت انہیں کہنا پڑا ہاں ہم بھی بریلوی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہم نے اس دن محسوس کیا کہ آج اگر اپنی سنیت کی پہچان کروانا ہے تو اعلیٰ حضرت کا نام لینا ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، معیار ہے، اعلیٰ حضرت کا نام معیار بن چکا ہے۔ جی جی، چاہے تم جہاں سے بھی ہو لیکن پہچان یہ اللہ کی طرف سے بنائی گئی ہے۔ بے شک بے شک، میں ایک بات عرض کرتا ہوں میرے عزیزو، یہ مقام سیدی اعلیٰ حضرت کو جو ملا ہے جی، کس بنیاد پر ملا ہے؟ جی بتائیے۔ ان کے علم کا، ان کے کتابیں لکھنے کا، ان کی تصنیفات تعلیفات کا مسئلہ اپنی جگہ پر، جی جی، لیکن جو اعلیٰ حضرت کو مقام اعلیٰ تک پہنچانے والی چیز ہے جی، وہ عشق رسول کی دولت ہے، سبحان اللہ، عشق رسول کی دولت ہے۔ بے شک، زندگی بھر اعلیٰ حضرت نے جو پیغام دیا ہے پوری دنیا کو، جی جی جی، آج چپے چپے سے یہ آواز آتی ہے ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ۔ کیا ہم سب کے دلوں میں کیا ڈالا ہے اعلیٰ حضرت نے؟ عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں لاکھوں سلام۔ سلام۔ عزیزان گرامی وقار، ان کے عشق کا جواب ہی نہیں ہے، ان کی محبت کے انداز کا جواب ہی نہیں ہے، جی، اسی لیے بارگاہ مصطفیٰ میں وہ قبول کر لیے گئے ہیں، بے شک، اور جس کو اللہ کے رسول قبول کر لیں کسی کے گھٹان سے وہ قیامت تک گھٹ نہیں سکتا۔ بے شک، حق ہے، ایک بات یاد رکھیں، ایک صاحب، ایک پیر صاحب تعارف کرا رہے تھے ہمیں ملا کر کے، یہ ہمارے ابا کے بڑے خاص تھے،
جی۔ یہ ہمارے ابا کے بہت چہیتے تھے، یہ ہمارے ابا کے بہت خاص خادم تھے، ہمیں محسوس ہوا کہ آپ کے باپ کے چہیتے تھے تو آپ ان سے اتنا پیار کرتے ہیں، واہ بھائی واہ۔ ہم اعلیٰ حضرت سے اس لیے پیار کرتے ہیں کہ وہ میرے رسول کا پیارا تھا، سبحان اللہ، بے شک حق ہے، جو رسول پاک کو چاہتا ہے۔ یہ میرا چیلنج ہے میرے عزیزوں، پوری دنیا بھر میں جو حضور پاک سے محبت رکھتا ہے جی، وہ اعلیٰ حضرت سے دشمنی کر ہی نہیں سکتا، کر ہی نہیں سکتا، اعلیٰ حضرت سے نفرت نہیں کر سکتا، یہ حقیقت۔ رسول پاک سے محبت ہے تو اعلیٰ حضرت سے محبت کرے گا، کیونکہ اعلیٰ حضرت نے زندگی بھر ہمیں عشق رسول ہی پلایا۔ سبحان اللہ۔ میں چند ہی باتیں اعلیٰ حضرت کی عرض کر کے اب میں رخصت ہوتا ہوں۔ جی۔ یہ مقدس وقت اور یہ قیمتی وقت جی۔ شہزادگان اعلیٰ حضرت کا ہے، سبحان اللہ۔ اور انہوں نے مجھے یہ خیرات میں عطا کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی وقار، جب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تصور کرنا ہو، جی۔ ہم نے دیکھا ہے دنیا میں بہت سارے ایسے گیدڑ آئے جو حضور کی شان میں بھونکتے رہے، لیکن نہ ان کا بھونکنا زیادہ دن تک چل جی، سکا، جی، جی، جی۔ نہ ان گستاخوں کا نام چل سکا۔ جی۔ آج بھی دیکھ لینا چند دنوں کے بعد کیڑے مکوڑے ویسے ہی فنا ہو جائیں گے، جی، جی، لیکن نام رہے گا تو حضور پاک کی محبت کا نام رہے بے گا، شک، بے کیونکہ شک۔ اعلیٰ حضرت نے ہمیں بتایا ہے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے چرچا گا، رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے جل جانے والے۔ والے۔ جب یہ کتے بھونکتے ہیں حضور کی شان میں جی۔ تو میرے عزیزو اعلیٰ حضرت کو پڑھ لو، آپ جی۔ آپ کا دل مطمئن ہونے لگے گا۔ بالکل۔ اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا، یا رسول اللہ تو کسی کے گھٹائے سے نہ گھٹا ہے بے شک۔ نہ گھٹے گا، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا، بے شک۔ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سبحان اللہ۔ تصور جو اعلیٰ حضرت نے دیا ہے جی۔ میرے عزیزو وہ نیا کوئی تصور نہیں ہے، جی، جی، جی۔ بریلی سے جنم لیا ہوا تصور نہیں ہے، جی۔ اعلیٰ حضرت نے وہی زبان استعمال کی ہے جی۔ جو حسان بن ثابت کہتے تھے۔ جی۔ حضور کو دیکھ کر کے حسان بن ثابت نے کیا کہا تھا؟ جی۔ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اس رسول پاک کے دربار میں سعدی شیرازی نے کہا تھا، جی۔ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ واہ۔ حسنت جمیع خصالہ واہ۔ صلو علیہ وآلہ۔ ملا جامی نے کہا تھا، جی۔ تنم فرسودہ جان پارا زِ ہجراں یا رسول اللہ، جی۔ دلم پشمردہ آوارا زِ عصیاں یا رسول یا اللہ، رسول اللہ۔ چو بازوئے شفاعت را کشائی بر گنہگاراں، مکن محروم جامیرا تراں یا رسول اللہ۔ یہ فارسی والے میرے آقا کی بارگاہ میں مدح سرائی کر رہے تھے، جی۔ میں مسلک بتا رہا ہوں اعلیٰ حضرت کا کہاں سے چلا ہے، اور یہی وہ مسلک ہے جو بوسیری نے، امام شرف الدین بوسیری نے کہا تھا، جی، جی، جی۔ محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم هو الحبیب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم دعا الى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غیر منفصم۔ یہ شرف الدین بوسیری کا قصیدہ تھا۔ دنیا بھر سے جو آوازیں آئی، جی۔ میرے عزیزو پنجابی شاعر جی۔ پیر مہر علی گولڑوی نے کہا تھا، جی۔ مکھ چند بدر شاشانی اے ہے، ہے۔ متھے چمکے لٹھ نورانی ہے، اوہ۔ کالی زلفت اکھ مستانی سبحان ہے، اللہ۔ مخمور اکھیں ہن مد بھریاں، اس صورت نو میں جان اکھاں کی جان جہاں اکھاں، اے ہے۔ سچ اکھاں رب دی شان اکھاں، اوہ۔ اس شان تو شانہ سب نبی، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ ما اجملکا سبحان ما اللہ۔ اکملکا ما احسنکا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، گستاخ اکھے کتی جا اڑیاں، جی۔ دنیا بھر کے عاشقوں کا کلام حضور کی طرف جو جا رہا تھا، جی۔ یہ مسلک چلتے ہوئے جب بریلی آیا اے تو بریلی سے آواز اٹھتی ہے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، جی۔ یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زباں نہیں بلکہ جسم میں جان سبحان نہیں۔ اللہ۔ لوگ اپنی خاطر جی رہے تھے، اعلیٰ حضرت نے بتایا اپنی خاطر مت جیو، جی۔ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کس کے لیے ہے؟ یا رسول یا اللہ، رسول اللہ، دہن میں زبان تمہارے تمہارے لیے، لیے، بدن میں ہے جان تمہارے تمہارے لیے، لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں، تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے،
चुनी न चुना, तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। और अगर कोई भोंकता था हुजूर की शान में कि उनको कैसा कहना चाहिए, कैसा समझना चाहिए, मेरे अजीजों कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। जी। आला हजरत के पीछे चलो, जी। फिर पता चलेगा मेरे नबी को कहना क्या चाहिए। बेशक, सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहूँ तुझे, बेशक। अल्लाह रे तेरे जिसमें मुनव्वर की ताबिश है, ऐ जाने जाम में जान तजल्ला कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ ऐब तनाही से हैं बरी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इससे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे, आका कहूँ तुझे। आखिरी मेरा मैसेज सुनो, ऐ सुन्नियो, आज के बाद से ये अहद करके चलो, तुम्हारा कोई ऐरा गैरा नत्थु खैरा मददगार नहीं बन सकता, तुम्हारा मददगार सिर्फ मदीने का ताजदार है। इसीलिए आला हज़रत ने कहा आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे क़यामत में अगर मान गया, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। याद रखो इसके उसके आगे हाथ मत फैलाना। कोई अगर एक लॉलीपॉप दे दिया तो बरसों तक तुझे सताएगा भी, परेशान भी करेगा। ऐरे गैरे के हाथ में हाथ न देना, हुजूर के हाथ में हाथ दो। मेरे आका न यहाँ तुम्हें छोड़ेंगे, न कब्र में न हशर में। इसी को बरेली के इमाम कहते हैं, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, अरे देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। बस ये इश्क की बोली है। मैं मुख्तसर अंदाज में आपको समझा गया, और आपका दिल अगर गर्म हो गया है, हुजूर पाक का इश्क अगर आ गया है, तो समझ लो 100 साल ये उर्स होता रहेगा। और मरकज़ इल्म ही नहीं, मरकज़ इश्क और मोहब्बत भी सदा क़यामत तक चलता रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल खुश हो गया, दिल बाग बाग हो गया। मेरे अजीजों, आपने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का ये मुकम्मल बयान सुना होगा। मैंने आपको बताना चाहा है इसमें कि कितने बड़े आशिक रसूल हैं आला हजरत। आए हैं मेरे अजीजों, ये तो खैर कोई आशिक रसूल ही समझ सकता है उनकी मोहब्बत को, उनके इश्क को, कि नबी से कैसा सच्चा इश्क था उन्हें। आए हैं सुभान अल्लाह। चलिए मेरे अजीजों, अब कलाम सुन लीजिए। बहुत ही जबरदस्त कलाम है। कभी किसी का दिल ना दुखाना, अपने माँ बाप की इज्जत करना, और हमेशा अपना हुस्न व अखलाक अच्छा बना कर रखना। आपका हुस्न व अखलाक अगर अच्छा है ना, तो इंशाल्लाह आपका हर अमल इंशाल्लाह कामयाब बैठेगा। तो मेरे अजीजों, चलिए कलाम शुरू करते हैं। अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दिल में बसाएं, नबी की सुन्नत चेहरे पे सजाएं, इल्म दीन सीखें और दूसरों को सिखाएं। हाँ मेरे अजीजों, अपने बच्चों को इल्म दीन सीखें, कुरान शरीफ की तालीम से वाबस्ता रखें। कभी भी आपकी तरफ से किसी का दिल नहीं दुखना चाहिए। अपने माँ बाप की इज्जत कर ले, दिल से खिदमत कर ले। माँ बाप अगर राजी है तो अल्लाह और उसका रसूल राजी है। घर में हर किसी का ख्याल रखें मेरे अजीजों, बीवी बच्चों का भी ख्याल रखें, भाई बहन का भी ख्याल रखें, माँ बाप की भी ताज़ीम करें। इंशाल्लाह बरकतें ही बरकतें मिलेंगी। और नमाज मेरे नबी की आंखों की ठंडक है, तो नमाज ना छोड़ना। आज की वीडियो बहुत लंबी हो गई, लेकिन कोई बात नहीं अजीजों, सारी बातें काम की हैं। आप कलाम और सुन लीजिए इंशाल्लाह। चलिए कलाम शुरू करते हैं। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीना हम भी जाएंगे। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीना हम भी जाएंगे। तो कभी तो सब्ज़ गुंबद का नज़ारा हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे। कभी तो सब्ज़ गुंबद का नज़ारा हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे। हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, दिलों में जो दिए उनकी मोहब्बत के जलाएंगे। यकीनन वो सुरागे मंजिल मकसूद पाएंगे। कभी तो
سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، اگر جانا ہوا جو پھر کبھی جو غم کے ماروں کا، اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا، تو مقین گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، ابھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ۔ اور سنیں قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل، قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ۔ اور سنیں قیامت تک جگائیں گے نہ پھر منکر نکیر اس کو، کس کو سنیے قیامت تک جگائیں گے نہ پھر منکر نکیر اس کو، لحد میں وہ جسے اپنا رخ زیبا دکھائیں گے، تو کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ۔ گناہگاروں میں خود آقا کے ہوں گے پارسا شامل، گناہگاروں میں خود آقا کے شامل پارسا ہوں گے، شفیع حشر جب دامان رحمت میں چھپائیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا
رسول اللہ. اور سنیں. ادھر برسے گا باران کرم میدان محشر میں، جدھر بھی رحمت عالم نگاہوں کو اٹھائیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ. اب آخری شعر سنیے نا، سنیے نا. غم عشق نبی سے ہوگا جب معمور دل نیر، تیرے ظلمت قدے میں بھی ستارے جگمگائیں گے. کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ. آپ دیکھ رہے ہوں گے میرے ہاتھ میں جو مائک تھا، پہلے یہ والا مائک تھا، پھر یہ والا آ گیا. تو مسئلہ یہ تھا کہ یہ کبھی کبھی دکھ کر دیتا ہے، تو میں اب ایڈوانس میں اس والے مائک کو رکھتا ہوں. ایک بہن نے ہم سے یہ پوچھا تھا کہ آپ کے پریوار میں کون کون ہے، اپنے بارے میں تو کچھ بتائیں. ایک بھائی نے پوچھا تھا اپنے سسٹم کے بارے میں کچھ بتائیں جس سے آپ نعت ریکارڈ کرتے ہیں، آپ کے پاس کتنا سسٹم ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے پریوار کے بارے میں بھی بتاؤں گا اور سارے سسٹم کے بارے میں بھی بتاؤں گا، لیکن صبر کریں، بنے رہیں. ایک ویڈیو مکمل اسی پر بنا دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور سب کچھ اپنی جانکاری اپڈیٹ مکمل دے دوں گا انشاءاللہ عز و جل. یہ آپ لوگوں کی محبت ہے جو آپ لوگ میرے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. آخر تک بنے رہنے کے لیے آپ کا دل سے شکریہ. جو بھائی بہن آج آخر تک بنے رہے، کیونکہ آج میں نے 15 منٹ کی تو تقریباً مفتی سلمان ازہری کی تقریر ہی، بیان ہی اس میں ڈال دیا بیچ میں، لیکن وہ ضروری تھا. ہر ایک عاشق رسول کو جاننا ضروری ہے کہ امام احمد رضا خان، جو جنہیں اعلیٰ حضرت کے نام سے پوری دنیا جانتی ہے، کہ ان کا مقام کیا ہے. ہاں میرے عزیزو، جس میں مفتی سلمان ازہری صاحب نے بتایا. چلیے آج میں نے 2 سوال نہیں، آپ سے ایک سوال کیا ہے کہ اذان کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے. کیا اذان کے وقت ہم باتیں کر سکتے ہیں، اور نہیں کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں اذان کے وقت کیا کرنا چاہیے. اس کا جواب سنیں گے تو ایمانداری سے مچل جائیں گے، اس کی برکتیں سنیں گے تو بھی مچل جائیں گے. کل کو بتاؤں گا 18 سپٹمبر میں. آج سوال کر لیا. انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز قائم کرنی ہے. ہاں، ماں باپ کا دل نہیں دکھانا. اگر ماں باپ راضی ہیں تو اللہ اور اس کا رسول آپ سے راضی ہے. اگر ماں باپ آپ پر ظلم بھی کر رہے ہیں نا، ظلم بھی کر رہے ہیں، تو صبر کرو، برداشت کرو، لیکن ماں باپ کو گالی یا ڈانٹنا یا مارنا کچھ نہیں کرو، ورنہ آپ کی دنیا بھی خراب ہو جائے گی اور آخرت بھی خراب ہو جائے گی. یہ دیکھ لینا. ہاں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ ماں باپ اگر راضی ہیں تو ہی اللہ راضی ہے. ہاں، اب وہ ماں باپ کو ان کے حال پر چھوڑ دو، وہ آپ پر کچھ بھی کر رہے ہیں، لیکن آپ کا حق نہیں ہے میرے عزیزو. ہاں، نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے. نبی نے فرما دیا تو ہم کون سی کس کھیت کی مولی ہے جب کہ ہم کچھ کریں. ماں باپ کی شان میں اف بھی نہیں کرنا چاہیے. اف کتنی بڑی بات ہے. ہاں، چلیے انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، ایک نئے کلام کے ساتھ اور ایک نئے سوال کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.